استقبال کرے تاکہ ہم بچوں کی حوصلہ افزائی ہو. تالیاں ذرا زور سے. آپ کی نعتیں میں لکھ لکھ کر سناؤں آپ کو, کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں آپ کو. آپ کو راضی نہ کر پایا تو مر جاؤں گا میں, چھوٹی چھوٹی کرچیاں بن کر بکھر جاؤں گا میں. زندگی کا اس طرح مجھ کو کو. ماشاءاللہ سبحان اللہ. ویری نائس, ویری چارمنگ.